رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے دن میں آتی ہوں بکتی من آدھا سے دن میں وزن تو بیدی میں من تم لقے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تاکی از من دن من بڑے میں چھنکین تبر نبی کٹ ملے یہ من بجن میں چھنی اس کرج کین ایلی مالی من تسلی کا سمتی مطاون پانے تاکی اتی من ترے کتی میں بھی چھنی اس کرج کین اگر عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ چھنی اس کی دنیا آتی من تبان چھن نبی من بڑا دن نماز کرو آدھا سنی کائنات اندی اگر بچنا ہمیں فارو کسا کسا تمہیں سے امت سکر کرا چاہت میں گفت ایلو کہ موازم امتیتی میں آپ دیجل لبس نبی بنے جس نے ایلو خازیت یا مگن کین تمہیں سے امت دل کو چلت مگن تمہیں سے آت تجو یہ جام میں مبارک خود یا رسول اللہ میں امت سے کیوں چی کرن تو کن سکر آفوس یا رسول اللہ سبحان اللہ اے امر بوس سو جو کسی تم نبی میں چھنا حدیث بوز موت یستا سے سبحان اللہ لیکن میں نے چلانے میں نے بزرگا دوستا یہ اتمن حال تک اس کو زورا سے آج نہ تتمن شیدن ہم نے کون دی مشاہ ہوگی تو شیدن ہم کون دا تاجیت اس کا جاب کہ اس اولاد کے حسن آتی ہم باہر دار ہم کیا سن و دم تیرے من خواہش حسن ہم کو یا سن اس نے بنا ہو تم ہم سے دیر تم دنیا رہا ہم ان کے نس اس نماز ادا کرنے سوئی کائنہ صلی اللہ علیہ وسلم حرمان دیرہ اگر آتی بچن تنہا آگ بچ یہ حج وطن تیرے من لیکن بکن بچا تکی وز وطن تو نس میں چنا نبی باب اس من اگر سبونا چنسی جہاد اس من شہید یا رسول اللہ اگر تتم شہید دیا کوئی دین اولا من دم بکن نجس ایتی تر چانی بچ من اگر انو چانی امت یا دھائنی سیاد کی تو نس اے بچا کی حضلیت تو نس کیا تم چانی بچ من شہید یا رسول تمہیں بات کیوں دلیل گئی تمہیں سیس میں موجز اے بھرنا پیار کی نا یا رسول اللہ اے گل پڑھ کو پڑھ کر مکنے بریا رسول اللہ آزاز ایز بریم بچ کے میں میں رسنا چھن پڑھو تمہیں چھنیز کر جا رسول اللہ اتھاس کی نائی من بچ سج مگر ان نزد پانے سکی نشن یا رسول اللہ دیون کی نبیل تنی بچ نواد ہنگر تمہیں سے بچ والا سبحان اللہ سبحان اللہ رسول کائنات اللہ نماز پرنا نظام فرمان نبی انتلی ہوئی بجد واد نون عید قاسمس اگر ابو بکر صدیق روایت نا تر فرمان نبی ریدی دنیا روک سر پر یہ ہوئی بجد کچھ ایسی کسی اگر یہ بائش تو اس نے تھوڑی بیت دین جو اس پانس بیس ترامن پیش اب بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے مجھے زمانن تو میں سے اے بچت سے کیا حال تھا یہ کرمز سکیو سی بیس پانس پیش ترامن تو میں سے امساد کو ہمیں یوتا گام امساد مول کم چانی مجھ مشید یا رسول اللہ امساد میں نے یوتا گام کو نکیل امساد آس میں ترامن تو میں مول جنابی محمد رسول صلی اللہ علیہ وسلم اکبر اللہ اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر
غلط نمودی کسی مجھے